السلام علیکم اور خوش آمدید ہمارے یوٹیوب چینل میں جس کا نام ہے ورچوئل گائیڈ۔ اس چینل پر آپ دیکھ پائیں گے بہت ساری معلوماتی ویڈیوز۔ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ڈو سبسکرائب دا چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن فار اپ کمنگ ویڈیوز۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے اس چینل کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ہم نے یہ چینل کیوں بنایا اور اس کو بنانے کا مقصد۔ اس چینل کا بنیادی مقصد ہے ٹریول اینڈ ٹورزم، تاکہ دنیا میں کوئی بھی اپنے گھر بیٹھے بٹھائے لیپ ٹاپ، کمپیوٹر اسکرین یا موبائل فون پر کچھ ہی منٹوں کے اندر ایک خوبصورت اور بہت ہی لاجواب کنٹری کے بارے میں جاننا چاہے تو بآسانی جان سکے۔ اس چینل پر ہم آپ کو دکھائیں گے بہت ساری انفارمیٹیو ویڈیوز ایک خاص کنٹری کے بارے میں جس کا نام ہے UAE، یو فار یونائٹیڈ، اے فار عرب، ای فار ایمریٹس۔ یونائٹیڈ عرب ایمریٹس 7 ایمریٹس کے ملنے سے بنا جو کبھی ہوا کرتے تھے ایک دور میں کروشل سٹیٹس۔ یہ کنٹری کب اور کیسے بنی اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو دکھائیں گے اس کنٹری کے کچھ خاص لینڈ مارکس اور دیں گے ان کے بارے میں ان ڈیپتھ ریویوز اپنے آنے والی ویڈیوز میں۔ اس چینل پر جو بھی انفارمیشن ہم آپ کو دیں گے یو اے ای کے بارے میں وہ آج تک آپ نے نہیں سنی ہوگی۔ یہ چینل نہ صرف آپ کو دکھائے گا اس کنٹری کے حیرت انگیز کارنامے اور لینڈ مارکس، بلکہ جو بہت ساری مسکنسیپشن رہتی ہے اس کنٹری کے لوگوں کو لے کے ان کو بھی دور کیا جائے گا۔ تو ملتے ہیں ہمارے آنے والی ویڈیو میں جو کہ رہے گی یونائٹیڈ عرب ایمریٹس کے بارے میں۔ سو پلیز لائک، شیئر، کمنٹ، سبسکرائب دا چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو ملے آپ کو سب سے پہلے۔ Tell me that you love me, even if it's